پوری یونیورس کے اندر اگر ہم اپنا مقام پہچانے تو ہم ذرے کے برابر بھی نہیں. جو ریشو ہے یعنی ذرے سے لے کے گیلیکسیز تک میں جو کریشن ہے اس میں جو ذرہ ہے اس کی بھی ایک وقت ہے, کیونکہ ہماری پوری زمین جو ہے یہ پورے یونیورس کے اندر ایک ذرے کے برابر بھی نہیں. اس ذرے کے اوپر ہم پھر کیا چیز ہیں, ہم کیا ہیں؟ کچھ بھی نہیں. لیکن اس کے باوجود اللہ کے نزدیک ایمان اور اچھے عمل کی جو قدر و قیمت ہے سب سے بڑھ کر ہے, کہ ہر چیز سے زیادہ پھر انسان کو فوقیت دی ہے اس نے. اگر اس کی تخلیق اتنی بڑی ہے تو وہ خود کتنا بڑا ہے. تبارک الذی, یہی تبارک کا مطلب ہے کہ وہ ان تمام چیزوں سے اونچا ہے. اور ان سب چیزوں کے اندر جو کوالٹیز ہیں صفات ہیں اس کی صفات ان تمام چیزوں کی صفات سے بالا ہیں. لیس کمثلہ شیء. اور پھر اس نے صرف پیدا نہیں کیا, ان سب چیزوں کا مالک بھی ہے. اور پھر ہر چیز کے ساتھ جیسا وہ چاہے کر بھی سکتا ہے, اور اتنی قوت رکھنے کے باوجود معاف بھی کر دیتا ہے ہماری غلطیوں کو, کوتاہیوں کو. لیکن وہ چاہتا کیا ہے؟ اس نے ہمیں عبادت کا حکم دے کے ہم پہ کوئی مجبوری نہیں ڈال دی, بلکہ کیا چاہتا ہے کہ ہم کیا بنے؟ بہترین, تاکہ کہاں بسایا جائے؟ جنت میں, جو بہترین جگہ ہے. اس کے اس کریشن پلان میں کہیں کوئی ڈیفیکٹ نہیں, کوئی کمی نہیں, کوئی غلطی نہیں. کیونکہ عام طور پہ پوچھتے نا, کیوں عبادت کریں, کیوں نماز پڑھیں, کیوں سچ بولیں, کیوں ایسا, یہ کیا, یہ نہ کرو, یہ کرو, یہ نہ کرو, یہ کرو, کیا مقصد ہے اس سب کا؟ کیا ہمیں مصیبت میں ڈالا جائے؟ نہیں. اللہ چاہتا ہے کہ ہم انسان جن کو آزادی ملی ہے, جن کے پاس اختیار ہے, ہم اپنے اختیار سے احسن کام کر کے احسن مقام کو پہنچے. کیونکہ احسن جو ہے نا وہ صرف ظاہری خوبصورتی نہیں ہے. ایک اور چیز یہ کہ جو چیز احسن ہوتی ہے نا, خوبصورت ہوتی, وہ بڑے امتحانوں سے نکل کے خوبصورت بنتی, بہت سی چیزوں سے تب کے باہر نکلتی. تو اللہ نے احسن کرنے کے لیے ہم کو کس میں ڈالا؟ لیبلوکم, امتحان میں ڈالا ہے. اور پھر اس کے بعد جو آؤٹ کم آئے گا وہ واقعی اچھا ہوگا, وہ واقعی کوالٹی کا ہوگا. اگر احسن نہیں ہے تو دنیا میں بھی آپ دیکھیں فساد ہی فساد ہے. بیسیکلی ساری اللہ کی عظمت ہی کی بات ہے. لیکن اس میں جو لوگ اللہ کو مانتے ہی نہیں اتنی بڑی بڑی نشانیاں دیکھ کر, تو پھر ان کے لیے سزا بھی بہت بڑی ہے. کئی لوگ کہتے ہیں نا کہ کیوں اتنی بڑی سزا ہے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جلنا کیوں, اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خواری کیوں؟ وہ اس وجہ سے, سمجھ میں آتا ہے نا, جو رب اتنا بڑا ہے, جس کی کریشن اتنی بڑی, تو اس کا انکار بھی اتنا ہی بڑا جرم ہے. تو جب جرم بڑا ہے تو پھر سزا بھی اتنی ہی بڑی ہونی چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صرف یہ نہیں کہا کہ اچھے عمل, بلکہ ساتھ کرائٹیریا بھی دے دیا, اور پھر پیغمبروں کو بھی بھیجا, اور پورے پورے رستے بتا دیے